अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखें। आज हमारा मक्कतुल मुकर्रमा में दूसरा दिन है, दूसरी ज़ियारत या दूसरा व्लॉग कह लीजिए। आज हम आपको एक ऐसी जगह पर लेकर जा रहे हैं जहाँ पर आम तौर से हज और उम्रा टूर्स वाले लेकर नहीं जाते हैं, तो वो जगह आपको लेकर जा रहे हैं। और ये एक ऐसी जगह है जिसको कुरान पाक ने फ़तह मुबीन कहा है, खुली फ़तह इसको कहा है। लेकिन जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो रास्ता आपको नज़र आ रहा है, ये हम मक्कतुल मुकर्रमा से बाहर निकल रहे हैं और अपनी ज़ियारत की जगह पर जा रहे हैं। अभी होटल से हम निकले हैं, थोड़ी ही दूर पर 1-2 किलोमीटर पर अभी हम आए हैं। और आपको मैं बताना चाहता हूँ कि आप सड़कें देखिए, आसपास का इलाका देखिए कितना नीट एंड क्लीन है, और ट्रैफ़िक कितने रूल्स और रेगुलेशन में यहाँ पर चलता है। क्योंकि यहाँ पर जो ट्रैफ़िक रूल्स हैं वो बहुत सख्त हैं, फ़ाइन बहुत ज़्यादा है और जुर्माना ज़्यादा अदा करना होता है, इसलिए ज़रा डंडाशाही है, इसलिए यहाँ पर सब कंट्रोल में है। देखिए कितनी शराफत के साथ सब गाड़ी चला रहे हैं। हमारे यहाँ पर भी ट्रैफ़िक रूल्स बहुत सख्त हैं, लेकिन थोड़ा सा मुरव्वत कर दी जाती है तो सब एक दूसरे पर चढ़े जाते हैं। अब आप देखिए ये जो आसपास में जो दरख्त नज़र आ रहे हैं, ये कहा जाता है कि यहाँ पर इस सरज़मीन पर खजूर के अलावा कुछ नहीं उगता। तो मैंने ऐसा सुना है कि ये जो दरख्त लगे हैं ये कहीं और से मिट्टी लाकर यह दरख्तों को उगाया गया है। बहरहाल अभी हम चल रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि हम एक ऐसी जगह पर जा रहे हैं जिसको कुरान पाक ने फ़तह मुबीन कहा है, खुली फ़तह कहा है। हम आपको लेकर जा रहे हैं सुलह हुदैबिया जहाँ पर हुई थी, उस जगह पर आपको हम लेकर जा रहे हैं। अभी रास्ते में हम हैं और उसी की तरफ, अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रहे हैं। ये देखिए ये मस्जिद अश-शुमैसी है। ये हुदैबिया अभी चूँकि एक छोटा सा महल्ला बन गया है, तो ये वहाँ की मस्जिद है और यहाँ पर छोटी मोटी दुकानें भी खुल गई हैं। और अभी जो इलाका आपको नज़र आने वाला है, ये हुदैबिया का वो मकाम है जहाँ पर बैत रिज़वान हुई थी, ये वाला इलाका। अब यहाँ पर जो ये आवाज़ चल रही है मेरी, मैंने यहाँ पर पूरा वीडियो रिकॉर्ड किया था, लेकिन शोर इतना था, हवा का इतना ज़ोर था कि मैंने वो वॉइस जो है म्यूट कर दी और आपको अलग से मैं रिकॉर्डिंग कर ये वाक़या सुनाने जा रहा हूँ। तकमीली तलबीना, ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा। अपनी ताकत व सेहत को बढ़ाने और हमेशा बाकी रखने के लिए हर रोज सुबह नाश्ते में खुद भी इस्तेमाल करें और अपने घर वालों को भी इस्तेमाल कराएं। इसी तरह आप अपने इलाके में तकमीली तलबीना का बिजनेस करके हर महीने 15 से 25 हजार रुपए तक आसानी से कमा सकते हैं। मजीद जानकारी हासिल करने के लिए अभी कॉल करें 9890963757। तकमीली फूड प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, मालेगांव, इंडिया। मैं आपको शॉर्टकट में ये वाक़या सुनाता हूँ क्योंकि ये वाक़या बहुत लंबा है। देखिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख्वाब देखा था जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को लेकर उम्रा किया था, और वो ख्वाब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को सुनाया तो सहाबा समझ गए कि ये इशारा है कि हमें उम्रे को जाना है। 1500 सहाबा को लेकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रा करने के लिए मक्का की तरफ रवाना हुए और इस जगह पर आकर क़याम किया। ये हुदैबिया का मकाम है, यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़याम किया था, यहाँ पर आपका क़याम था। लेकिन फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जो है एक मैसेज देने के लिए एक मैसेंजर बनाकर, कासिद बनाकर मक्का भेजा था कि हम, क्योंकि इस तरह की अफवाह चली थी कि शायद मदीना वाले जंग करने के लिए आए हैं। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा और कहा कि उनको बताओ कि हम जंग करने के लिए नहीं आए हैं, बल्कि हम सिर्फ़ उम्रा करने के लिए आए हैं, उम्रा करेंगे और हम निकल जाएंगे। लेकिन हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला गए तो वहाँ पर उनको रोक लिया गया। यहाँ पर ये अफवाह चली कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला को शहीद कर दिया गया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे सहाबा की बैत ली और कहा कि आप आखिर तक हमारा साथ, हम एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ेंगे। उसे बैत रिज़वान कहा जाता है। और लेकिन फिर बाद में हुआ ये कि वो जो ख़बर थी जो हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला की शहादत की, वो अफवाह ठहरी, तो वो चीज़ ख़त्म हो गई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का वालों को कहलवाया कि हम सिर्फ उम्रा करने के लिए आए हैं, हम चले जाएंगे।
ایک چھوٹا سا قصہ یہ بھی آتا ہے کہ مکہ والوں نے بھی ایک جاسوس یہاں پر بھیجا تھا صحابہ کے اندر کہ وہ دیکھ کر آؤ کہ کیا کیا تیاری سے وہ آئے ہیں. تو جب وہ جو جاسوس جب آیا صحابہ کے درمیان رہا اور جب جا کر اس نے جو رپورٹ دی تو اس نے اصل میں دیکھا یہ صحابہ کی اور صحابہ کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو محبت دیکھا وہ یہ تھی کہ یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کا پانی بھی صحابہ زمین پر نہیں گرنے دیتے تھے بلکہ اپنے ہاتھ پیر اور سر پر مل لیا کرتے تھے. آپ چمڑے کے بستر پر سوتے تھے، اس میں پسینہ لگتا تھا تو وہ پسینہ نکال کر شیشے میں بھر دیتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بال منڈواتے تھے تو وہ بال بھی وہ سنبھال کر رکھتے تھے صحابہ کرام. تو اس نے جب دیکھا تو جا کر کہا کہ میں نے ایسے چاہنے والے اپنے سردار کے، اپنے نبی کے میں نے کہیں نہیں دیکھا. وہ ان کا تھوک بھی گرنے نہیں دیتے اور ان کا وضو کا بچا ہوا پانی بھی گرنے نہیں دیتے، ان کا پسینہ بھی جمع کر کے رکھتے ہیں. اگر وہ ایک اشارہ بھی کر دے تو یہ مکہ کی اینٹ سے اینٹ وہ بجا دیں گے، تو ان سے جنگ کرنا ٹھیک نہیں ہے. تو جب یہ جاسوس کی رپورٹ جب وہ دیکھیں تو انہوں نے اس کو یعنی جنگ بندی کا ایک معاہدہ کرنے کے لیے کچھ مشرکین مکہ کو بھیجا. بڑا لمبا واقعہ، میں اگر نام لے کر سب کو سناؤں گا تو بہت لمبا ہو جائے گا. پھر وہ آئے، مختصر یہ کہ وہ آئے، پھر معاہدہ کیا. پھر معاہدہ ایسا تھا کہ بڑا جھک کر معاہدہ کیا گیا، ساری مکہ والوں کی شرطیں مان لی گئی. جیسے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکھا گیا تو منع کر دیا گیا کہ ہم آپ کو رسول نہیں مانتے، محمد ابن عبداللہ لکھو. پھر اس کے بعد یہ کہا گیا کہ ہمارا کوئی آدمی آپ کے پاس آئے گا تو آپ کو بھیجنا پڑے گا، آپ کا کوئی آدمی ہمارے پاس آیا تو ہم نہیں بھیجیں گے، اور ابھی اس سال آپ عمرہ نہیں کریں گے، آپ چلے جاؤ، اگلے سال آنا، وغیرہ وغیرہ. اس طرح کی شرطیں تھیں. تو صحابہ بڑے یعنی جذباتی ہو گئے تھے کہ اللہ کے رسول کیا ہم حق پر نہیں ہیں، کیا ہم ان سے جنگ نہیں کر سکتے، کیا ہم ان کو سبق نہیں سکھا سکتے. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے صحابہ کو منع کیا اور کہا کہ جو اللہ کرتے ہیں وہ بہتر کرتے ہیں، اچھا کرتے ہیں. بس یہاں پر آپ اس بات پر سارے صحابہ نے بات کو مان لیا اور جیسے یعنی اپنے قدم پیچھے ہٹا دیے، حالانکہ جوش اور جذبے میں بہت زیادہ تھے لیکن پھر بھی وہ مان گئے. پھر ایک وقت ایسا آیا کہ اسی صلح حدیبیہ یعنی اسی صلح کو لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی کھلی فتح دی کہ فتح مکہ ہوا، یعنی مکہ فتح ہوا. اور جس طرح سے ایک مطلب صحابہ کے اندر جو اس صلح کو لے کر جو ایک طرح سے یعنی ایک شک کے جیسا کچھ تھا تو وہ نکل گیا اور اللہ نے ایسی فتح عطا فرمائی کہ اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ انا فتحنا لک فتحا مبینا، یعنی یہ تمہارے لیے کھلی فتح ہیں. بہرحال یہ واقعہ بہت لمبا ہے، ہو سکتا ہے میرے سے کچھ کمی کوتاہی ہو گئی، جو بر وقت مجھے یاد آ گیا میں نے آپ کو سنا دیا. ابھی ہم واپسی کے لیے نکل گئے ہیں. میں آپ کو واپسی میں کچھ بڑے اچھے منظر مجھے دیکھنے کو ملے، وہ میں آپ کو اصل میں بتانا چاہ رہا تھا. دیکھیے یہ سگنل ہے، وہ سامنے وہ ہمارے ساتھ جو ڈرائیور تھے وہ پاکستانی تھے، انہوں نے بتایا کہ یہ کیمرے ایسے ہیں کہ بیلٹ کیسا لگا ہے وہ تک بتا دیتے ہیں. یعنی ہوتا ہے نا کہ بیلٹ ہوتا ہے جو کندھے سے. اب یہ دیکھیے ہم حالانکہ ابھی حرم سے مجھے لگتا ہے کم سے کم 5-7 کلومیٹر دور ہیں، لیکن آپ کو یہ جو کلاک ٹاور ہے، یہ جو مکہ ٹاور جسے کہا جاتا ہے، اب تو چونکہ مکہ کی یہ پہچان ہو گئی ہے، بڑی دور سے نظر آتی ہے اور بڑا یہ حسین منظر ہے ماشاءاللہ، اور بڑی طبیعت خوش ہو جاتی ہے دیکھ کر کہ کتنا پیارا یہ منظر ہے، کتنا خوبصورت اور دیدہ زیب ہے. اور یہ مکہ میں آپ کہیں بھی چلے جائیے آپ کو یہ جو گھڑی ہے یہ نظر آتی ہے. ہم سادی زبان میں اس کو گھڑی والی بلڈنگ کہتے ہیں تاکہ ہر ایک کو سمجھ میں آئے کہ ہاں گھڑی والی بلڈنگ ہے. اور دیکھیے یہ پوری بستی ہے جو مکہ کو گھیرے ہوئے ہیں. آس پاس کے جو علاقے ہیں یہاں پر یہ جو لال کلر کی جو گھر ہے یہ بستیاں ہیں. یہاں پر جو باہر سے آئے ہوئے ہیں کام کو وہ لوگ یہاں پر اکثر رہتے ہیں. باقی جو سعودی شیخ لوگ ہیں وہ تو بھائی جدہ میں رہتے ہیں، کوئی ریاض میں رہتا ہے یا بڑے بڑے ان کے بنگلو ہے، رو ہاؤس ہے. اللہ نے بہت مال دیا ہے. اور ماشاءاللہ دیکھیے یہ ٹنل کتنا پیارا، کتنا صاف ستھرا، لائٹنگ وغیرہ سب ماشاءاللہ ایک دم زبردست. ابھی ہم اجیات کی طرف اصل میں بڑھ رہے ہیں کیونکہ ہم اجیات میں ہمارا ہوٹل ہے، وہاں پر اسٹے ہمارا. آج کا ہمارا شاید دوسرا دن ہے. اور یہ دیکھیے یہ ٹنل ختم ہوا فوراً دوسرا ٹنل آتا ہے. یہ ٹنل کے بعد میں اجیاد آ جائے گا.
جہاں پر ہماری بلڈنگ وغیرہ ہے. اور ہمارے جو ٹیکسی والے ہیں یہ بڑے اچھے ہیں, ہمارے ساتھ بہت جلدی گھل مل گئے, اچھے سے ہم لوگوں نے ہنسی مذاق بھی کیا, اور وہ ابھی ہم کو اپنی ہوٹل کے پاس چھوڑ دیں گے انشاءاللہ. بہرحال آج کا جو ویڈیو ہے یہ ختم ہونے کو ہے, اور ہم آپ سے یعنی اجازت چاہیں گے. ابھی یہ جو علاقہ نظر آ رہا ہے یہ اجیات کا ہے, جہاں پر ہماری ہوٹل ہے. ہمارے جو ٹیکسی ڈرائیور ہے یہ ہم کو وہاں پر چھوڑ دیں گے, اور مطلب ہماری ہوٹل سے شاید 700 کے آس پاس, 700 میٹر کے آس پاس حرم شریف ہے. نماز پڑھنا ہو تو بہت ہو گیا, مشکل سے 10 منٹ کے اندر ہم لوگ حرم تک پہنچ جاتے ہیں. اور یہاں پر ماشاءاللہ بہت اچھا انتظام ہے ٹورز کی طرف سے. کھانے کا بھی ایسا انتظام ہے کہ آپ کو احساس نہیں ہوگا کہ آپ انڈیا سے باہر ہیں. جی ایس ہربل ہول سیل آیورویدک و یونانی ادویات کا قابل اعتماد مرکز. علماء اکرام کے لیے خصوصی رعایت. ابھی کال کریں اور ایک مرتبہ ضرور آزمائیں. جی ایس ہربل آپ کو رکھے صحت مند.